أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن لائیو چینل کی جانب سے ہم آپ کو خوش آمدید کرتے ہیں. آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ سورۃ آل عمران کی آیت نمبر 176 سیکھیں گے. تجوید کے ساتھ شروع کرتے ہیں. ولا لا الف مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. یحزنک, نون ساکن کے بعد حروف اخفا کاف آیا ہے, اخفا حقیقی ہوگا, گناہ کے ساتھ پڑھیں گے. کاللذین, زی یا مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. یسارعون, سا الف مدہ ہے, او مدہ ہے, دونوں کو ایک ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے اور زیر کی وجہ سے باریک پڑھا جائے گا. فی الکفر, را ساکن پڑھا جائے گا وقف کی صورت میں اور پر بھی پڑھا جائے گا. را ساکن سے پہلے فا ساکن ہے اور فا ساکن سے پہلے پیش ہے, اس وجہ سے را ساکن پر پڑھا جائے گا وقف کی صورت. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر انهم, نون مشدد پر غنہ ہوگا, میم کے بعد لام آیا ہے, میم ساکن کے بعد لام آیا ہے, اظہار شفوی ہوگا. نون ساکن کے بعد یرملون کا یا آیا, ادغام مع الغنہ ہوگا. ضاد حروف مستعلیہ ہے, پر پڑا جائے گا, رو بھی پر پڑا جائے گا پیش کی وجہ سے. یضر اللہ, اللہ کا لام بھی پر پڑا جائے گا اس پیش کی وجہ سے, اور اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر بھی پڑا جائے گا. شیئا لین ہے, تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے, اور وقف کی صورت میں دو زبر کو بدل کر ایک زبر کے ساتھ پڑھیں گے. الف مدہ بنتا ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے. یہاں پر آپ وقف کر سکتے ہیں, وقف مطلق ہے, ملا کر بھی پڑھ سکتے ہیں. پھر یرم تنوین کے بعد یرملون کا یا ادغام مع الغنہ ہوگا, یہاں پر غنہ کے ساتھ پڑھا جائے گا. پھر انہم لن یضر اللہ شیئا, یہاں پر وقف بالابدال ہوگا رکنے کی صورت. یرید اللہ, یوری ری یا مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. روزیر کی وجہ سے باریک پڑھا جائے گا. دلہ, اللہ کا لام پیش کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا, اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. اللہ, لا الف مدہ ہے, جیم ساکن پر قلقلہ ہوگا. یجعل لہم, میم ساکن کے بعد حا آیا, اظہار شفوی ہوگا. وہ حروف مستعلیہ ہے, پر پڑا جائے گا. حظا, تنوین کے بعد حروف اخفا کفا, اخفا حقیقی ہوگا. فی الاخرہ, حمزہ کے اوپر کھڑی زبر ہے, ایک الف کے مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. خواہ پر پڑا جائے گا, حروف مستعلیہ میں سے ہے, اور زبر کی وجہ سے پر پڑا جائے گا. گولتا, وقف کی صورت میں ہا ساکن پڑھتے ہیں, یہاں پر بھی وقف بالابدال ہوگا. يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. ولهم, ميم ساكن کے بعد عين آیا, اظہار شفوی ہوگا. ذا الف مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. تنوین کے بعد حروف حلقی کا عین ہے, اظہار حلقی ہوگا. ظاہر پہ مستعلیہ ہے, پر پڑھا جائے گا. غی یا مدہ ہے, ایک الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے, اور وقف کی صورت میں میم ساکن پڑھا جائے گا. وقف بالاسکان ہوگا, مد العارض وقفی ہوگا, تین سے پانچ الف کی مقدار کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ,
آج کا سبق ہمارا یہاں تک ہے، ایک بار میں ملا کر پڑھتا ہوں. وَلَا يَحْزُنْكَ الَّذِينَ يُسَارِعُونَ فِي الْكُفْرِ إِنَّهُمْ لَنْ يَضُرُّوا اللَّهَ شَيْئًا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. صدق الله العظيم. آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. ٹیک کیئر، خدا حافظ.